السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خوش آمدید ہمارے پوڈ کاسٹ اسلامی رہنمائی میں. آج ہم بات کریں گے قربانی کے مسائل اور احکام پر. ہمارے ساتھ ہیں معروف اسلامی اسکالر علی ایجاد. السلام علیکم علی ایجاد، کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ میں ٹھیک ہوں، آپ کیسے ہیں؟ علی ایجاد، سب سے پہلے ہمیں یہ بتائیں کہ قربانی کی اہمیت کیا ہے اور یہ کن پر فرض ہے؟ قربانی اسلام کا ایک اہم عمل ہے جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت پر عمل کرتے ہوئے انجام دیا گیا. یہ ہر صاحب استطاعت مسلمان پر واجب ہے، یعنی جو مادی لحاظ سے استطاعت رکھتا ہے. قربانی کے لیے کون سا جانور موجود ہے اور ان کی عمر اور صحت کے بارے میں کیا مسائل ہیں؟ قربانی کے لیے بکری، بھیڑ، گائے، بیل موزوں ہیں. بکری اور بھیڑ کی کم سے کم ایک سال ہونی چاہیے، گائے اور بیل کی کم سے کم دو سال، اونٹ کی کم سے کم پانچ سال. جانور صحت مند ہو اور ہر عیب سے پاک ہو، مثلاً لگنا نہ ہو، بیمار نہ ہو، کانا نہ ہو. قربانی کرنے کا صحیح طریقہ کیا ہے؟ جانور کو قبلہ رخ کر کے ذبح کیا جائے اور ذبح کرتے وقت بسم اللہ اللہ اکبر پڑھا جائے. یہ ضروری ہے کہ جانور کو کم سے کم تکلیف ہو. قربانی کے گوشت کی تقسیم کیسے کی جائے؟ قربانی کے گوشت کو تین حصوں میں تقسیم کیا جائے، ایک اپنے لیے، دوسرا رشتہ داروں اور دوستوں کے لیے، تیسرا قریبوں مستحقین کے لیے. قربانی کی کھال کا صحیح مصرف کیا ہے؟ قربانی کی کھال کو بیچا نہ جائے، اسے صدقہ یا کسی مستحق کو دے دیا جائے. قربانی کرتے وقت نیت اور تقوی کی اہمیت کیا ہے؟ نیت صاف اور خالص اللہ کی رضا کے لیے ہونی چاہیے. دل میں تقوی اور خشوع کا ہونا ضروری ہے تاکہ قربانی قبول ہو سکے. اب ہم سامعین کے بھیجے گئے چند سوالات شامل کریں گے. ہمارے ایک پیارے بھائی کا سوال ہے کہ عید الاضحیٰ کا کیا مطلب ہے؟ عید الاضحیٰ کا مطلب ہے کہ قربانی کی عید. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے رب کے اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قربانی کے حکم کو پورا کرنے کی کوشش کی. کیا یہ تہوار حضرت آدم کے زمانے سے منایا جاتا ہے؟ جی نہیں. کیا قربانی کے گوشت کا ایک حصہ غریبوں کو دینا ضروری ہے؟ ضروری تو نہیں، لیکن اخلاقی تقاضا ہے کہ غریب کی مدد کی جائے. حضرت اسماعیل کی قربانی کا اشارہ حضرت ابراہیم کو کیسے ملا تھا؟ اللہ تعالیٰ نے خواب میں اشارہ دیا تھا. علی ایجاد، آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے ہمارے سامعین کو قربانی کے مسائل اور احکام کے بارے میں اتنی تفصیل سے بتایا. آپ کا بھی شکریہ، اور سب سامعین کو میری طرف سے ایڈوانس عید مبارک. سامعین، امید ہے کہ آپ کو آج کا پوڈ کاسٹ پسند آیا ہوگا. مزید معلومات کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں.